عمری میں کیا رو آخری عمری میں کیا رو نہ کہ دنیا دیکھو آخری عمری میں کیا رو اب تو بس کی دھونے ہیں میں مدینہ دیکھوں میرے مولا اب تو بس کی دھونے ہیں کہ دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تری رحمت برستی ہے اب تو بس کی دھونے ہیں میں مدینہ دیکھوں میرے مولا اب تو بس مدینہ جانے کے بعد کیا کیا دیکھنا چاہتا ہے وہ پیش کرتا ہوں سماعت کر ایک بار مطلب کہیں سبحان اللہ ہاں اب تو بس ایک ہی دھونے ہیں کہ جالیاں دیکھوں کے دیبار میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھونے ہیں